तमाम किस्म की हम्द व सना की बक़ियाई बड़ाई अल्लाह वहदहु ला शरीक के लिए लायक व ज़ेबा है। सुब्हान अल्लाहि बिहम्दिही सुब्हान अल्लाहिल अज़ीम। अनगिनत दर्द व सलाम हो जनाब मोहम्मद व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह की हम्द व सना और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद व सलाम के बाद इंशाअल्लाह आज हम क्वेश्चन नंबर 54 पढ़ेंगे अल्लाह की तौफीक से। क्वेश्चन नंबर 54 क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के बकिया कवानीन का हुक्म कहाँ दिया और उन पर कितने साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर्फ किए यानी लगाए। ठीक है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में जानना, ये दीन के 3 अहम उसूलों में से एक उसूल है। एक अहम अमल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मार्फत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हसब और नसब, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, अल्लाह के नबी की ज़िंदगी के अहवाल, आपकी इबादत के तरीके, आपके मामलात और आपकी ज़िंदगी के अंदर क्या क्या चीज़ें पेश आई, वो तमाम का इल्म सीखना, ये एक मोमिन का फ़र्ज़ मनसबी है। एक मोमिन के ऊपर ये चीज़ अहम, और ये चीज़ इस तरीके से आप समझ लीजिए कि कंपलसरी है। क्यों? क्योंकि इसके सीखे बगैर हम रसूलुल्लाह की इताअत नहीं कर सकते। जिस जिस शख्सियत की आपको इताअत करनी है, उस शख्सियत के सिलसिले में इल्म हासिल करना भी ज़रूरी है। इसको ऐसे ही समझ लीजिए कि जैसे जैसे एक इंसान नमाज पढ़ता है तो नमाज पढ़ने के लिए वुज़ू लाजिम होता है, वुज़ू के बगैर इंसान की नमाज नहीं होती। ठीक उसी तरीके से एक इंसान इताअत करना चाहता है अपने नबी की, अपने नबी की इताअत के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहता है, तो उसके लिए ये बात कंपलसरी है। इस तरीके से नमाज के लिए वुज़ू कंपलसरी है, उसी तरीके से इताअत के लिए उस शख्सियत की जिसकी इताअत की जानी है, जिसकी इताअत वो करना चाहता है, उसकी ज़िंदगी के अहवाल, उसकी ज़िंदगी के मामलात, उसकी ज़िंदगी के तौर तरीकों का जानना भी क्या है? कंपलसरी है। अब एक सवाल ये है कि अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत क्या लाजिम है, क्या कंपलसरी है? तो हाँ, किताबुल्लाह के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस अंदाज से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का हुक्म दिया है, तकरीबन 24 से 25 मकामात पर, 30 से ज़ायद 25 के आसपास मकामात पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का हुक्म दिया गया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को लाजिम करार दे दिया गया। यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के सिलसिले में जो हतमी हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया कि फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैता व युसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत करीमा के अंदर वाज़े कर दिया कि वो शख्स मोमिन ही नहीं है जिसके सामने नबी का फैसला आ जाए और नबी के फैसले आ जाने के बाद वो उसके दिल में उसको नहीं मानना तो बहुत दूर की बात है, उसके दिल में थोड़ी सी कजरवी, थोड़ा सा उसके उस फैसले के हक में या उस फैसले के सिलसिले में थोड़ी सी उसके दिल में नाफरमानी या थोड़ी सी कजरवी पैदा हो जाए कि ये कैसा अजीबोगरीब फैसला है, इस किस्म की कोई बात पैदा हो जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस शख्स के सिलसिले में ऐलान कर दिया कि ये मोमिन नहीं है, इसकी मोमिनीन की जमात से कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत फ़र्ज और कंपलसरी इस एतबार से भी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किताबुल्लाह के अंदर इस बात का हुक्म दिया कि मा अताकुम रसूलु फखुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहू, कि जो कुछ रसूलुल्लाह तुमको दे दे उसको ले लो और जिस चीज से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें मना कर दे उससे क्या करो? रुक जाओ। तो यहाँ देखे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को कंपलसरी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का हुक्म दिया जा रहा है कि जो कुछ रसूलुल्लाह दे दे उसको ले लो और जिस चीज से रसूलुल्लाह मना कर दे उससे क्या करो? रुक जाओ। तो मालूम पड़ रहा है कि एक मोमिन के लिए कामयाबी और कामरानी का रास्ता यही है और उसकी दुनिया व आखिरत में कामयाबी की जमानत यही है कि वो अल्लाह की इबादत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के साथ अपनी जिंदगी गुजारे। अब देखे
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ہم نے ابھی تک جو پڑھا، جو واقعات ہم نے یا جو چیزیں ہم نے دیکھی، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے کے واقعات، ہجرت سے پہلے کے معاملات تھے جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے۔ یہاں جو سوال آپ سے کیا گیا ہے کہ آپ نے اسلام کے بقیہ قوانین کا حکم کہاں دیا اور ان پر کتنے سال آپ نے لگائے، کتنے سال آپ نے صرف کیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں اپنی سکونت کے بعد اسلام کے بقیہ قوانین مثلا زکوٰۃ، روزہ، حج، اذان، جہاد، امر بالمعروف نہی عن المنکر کا حکم دیا، اور ان امور پر 10 سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف کیے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، مگر آپ کا دین باقی رہ گیا۔ دیکھیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر ہم اس طریقے سے سمجھے، نبوی زندگی، خصوصاً نبوی زندگی جو 23 سالہ نبوی زندگی ہے، اس میں پہلے 13 ایئرس، پہلے 13 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی جو گزاری ہے، اس میں صرف اور صرف توحید لوگوں تک پہنچائی۔ توحید کے معاملات اللہ رب العالمین نے بھی، اگر آپ دیکھیں مکی صورتوں کا آپ جائزہ لے، کتاب اللہ کے اندر جتنی مکی صورتیں ہیں، اگر آپ ان کو پڑھے تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ ان مکی صورتوں کے اندر خالص توحید کا تذکرہ ہے، اللہ کی صفات کا تذکرہ ہے، اللہ رب العالمین کی نعمتوں کا تذکرہ ہے، اللہ کی جنت اور اللہ کے جہنم کا تذکرہ ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کی وحدانیت کو بالکل کھول کھول کے اس میں بیان کیا گیا ہے مکی صورتوں میں۔ اس کے علاوہ اگر آپ مدنی صورتوں کا جائزہ لیں گے تو آپ کو معلوم پڑے گا کہ مدنی صورتیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مدنی صورتیں نے ہجرت کے بعد جو صورتیں نازل ہوئی، ان کا عام مضمون مسائل سے ہے۔ ان کا عام مضمون کیا ہے؟ مسائل سے، یعنی دنیاوی زندگی کے مسائل ہو یا دینی مسائل ہو یا ازدواجی زندگی کے مسائل ہو یا اس قسم کے دوسرے معاملات ہو، ان کا تعلق عام طور پہ ان چیزوں سے ہے۔ چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے، اور اس سلسلے میں کئی چیزیں اہل علم نے بیان کی ہے۔ جب آپ کو یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ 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 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئے اور مدینہ کے اندر استقلال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہو گیا، یعنی آپ مستقل طور پہ مدینہ کے اندر قیام پذیر ہو گئے، تو آپ نے اسلام کے باقی امور شریعت کا حکم دیا۔ آپ نے سب سے پہلے ایک اسلامی معاشرہ تشکیل دیا، صحابہ کے اندر ایک دوسرے کے سلسلے میں بھائی چارگی پیدا کی، مہاجرین اور انصار کو ایک دوسرے کا بھائی بنایا، 10 سال تک توحید کی دعوت دی تھی۔ اس کے بعد مکہ ہی میں آپ کے اوپر 5 وقت کی نمازیں بھی فرض کر دی گئی۔ پھر آپ مدینہ کی طرف جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی، اللہ کے نبی مدینہ پہنچ گئے، اور مدینہ کے اندر اللہ رب العالمین نے آپ کو مستقل قیام عطا کر دیا، اور اس وقت تک آپ پر نہ زکوٰۃ فرض ہوئی تھی، نہ روزہ، نہ حج، اور نہ ہی دوسرے اسلام کے شرائع جو دوسرے اسلام کے فرائض یہ اللہ رب العالمین نے یہ تمام چیزیں مدنی زندگی کے اندر ہجرت کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر عائد کی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے امت مسلمہ کے اوپر ان چیزوں کو فرض کیا گیا۔ چنانچہ معلوم پڑ رہا ہے کہ اب جب تک 10 سال تک توحید کی بنیادیں اور توحید کے تمام معاملات اہل اسلام کو بتا دیے گئے، اہل انسانیت کے سامنے پیش کر دیے گئے، تو اب مسائل کے دوسری چیزیں جو زندگی گزارنے کی یا دین سے تعلق رکھنے والی جو معاملاتی چیزیں ہیں، ان کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے کتاب اللہ کے اندر مختلف مقامات میں مدنی صورتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے کیا۔ بعض اہل علم نے اس سلسلے میں یہ بھی بات بیان کی کہ زکوٰۃ اولاً مکہ ہی میں فرض ہو گئی تھی۔ زکوٰۃ کے سلسلے میں بعض لوگوں نے یہ بات بھی لکھی ہے کہ زکوٰۃ جو ہے مکہ ہی میں فرض ہو گئی تھی، لیکن اس کا نصاب اور واجب مقدار جو ہے متعین نہیں تھی، متعین نہیں کی گئی تھی۔ مدینہ میں نصاب بھی متعین ہوا اور واجب مقدار بھی متعین کی گئی۔ ان علماء کا استدلال یہ ہے کہ وہ آیات جن میں زکوٰۃ واجب کی گئی مکی صورتوں میں ہے، جیسے کہ سورہ انعام میں اللہ رب العالمین نے اس چیز کو اس انداز سے بیان کیا، وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حِصَادِ، اللہ رب العالمین نے بیان کیا، اور اس میں جو حق واجب ہے وہ اس کے کاٹنے کے دن دیا کرو۔ یعنی اس میں زکوٰۃ کا تذکرہ ہے۔
جو जिससे अहले इल्म ने जो मक्की सूरतों में से एक सूरत है, यानी मक्की सूरत सूरह अनाम जो है मक्की सूरत है, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बात बयान की, जिससे बाज अहले इल्म ने ये इस्तेदलाल किया कि ज़कात अगरचे फर्ज हो चुकी थी मक्की जिंदगी में, लेकिन उसका मुकम्मल निज़ाम जो है मदनी जिंदगी में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। उसके वाजिबात, उसकी मिकदार, उसके क्या क्या उसूल व ज़वाबित होंगे, वो तमाम चीज़ें। अलगस ये कहा जाए कि इस्लामी नुक्ते नज़र से अगर ये कहा जाए कि यानी इस्लामी नुक्ते नज़र से ज़कात के जो कवानीन हैं उसको अमली तौर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के अंदर लोगों को सिखलाया और लोगों को बतलाया कि इसको कैसे लेना है, कैसे देना है। इसी तरीके से वल्लज़ीना फ़ी अम्वालिहिम हक़्क़ुम मालूम लिस्साइली वल महरूम, यह आयत करीमा भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो बयान की, इसको भी अगर आप देखें, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया और उनके माल में से सवाली और गैर सवाली का हक था। यानी इसमें भी देखे ज़कात का अगरचे वजाहत के साथ तज़किरा नहीं है, अलबत्ता अहले इल्म ने इस चीज़ को मुस्तकिल हुक्म के तौर पे बयान किया कि निसाब की तायीन, वाजिब मिकदार और मुस्तहिकीन का बयान मदीना में आकर हुआ। यानी मदीना में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंच गए तो उस वक्त ये तमाम चीज़ें मदीना के अंदर अप्लाई की गई। ऐसे ही अजान और जुमा भी, अजान और जुमा भी और बज़ाहिर जमात भी मदीना ही में फर्ज हुई, क्योंकि वो अजान जिसमें जमात के लिए बुलाया जाता है, मैं जिसमें जमात के लिए बुलाया जाता है, 2 हिजरी में फर्ज की गई थी। ज़कात और रोज़ा भी 2 हिजरी में फर्ज किया गया था। इसी तरीके से हज के सिलसिले में भी अगर आप देखें तो अहले इल्म के जो राजे अकवाल हज के सिलसिले में है कि जो अकवाल अहले इल्म ने बयान किए उसके मुताबिक 9 हिजरी में हज फर्ज हुआ था। 9 हिजरी में हज फर्ज हुआ था। दो हिजरी में 2 हिजरी में क्या क्या चीज बताई गई आपको अभी कि जमात और अजान 2 हिजरी में फर्ज की गई। इसी तरीके से जक़ात जो है ये भी 2 हिजरी में फर्ज की गई। लेकिन हज के सिलसिले में अहले इल्म ने जो बातें बयान की है उससे ये बात मालूम पड़ती है कि 9 हिजरी के अंदर हज फर्ज हुआ था, जबकि मक्का में 8 हिजरी में फतेह हो जाने के बाद इस्लामी शहर मक्का बन चुका था। इस्लामी शहर मक्का बन चुका था क्योंकि 8 हिजरी में फतेह मक्का पेश आ गया था। तो मालूम पड़ रहा है कि इस्लाम के पूरे निफाज को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अप्लाई किया मदीना के अंदर, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्तन फवक्तन लोगों को इसकी तालीम दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इसको सिखलाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके ऊपर अमल करके खुद भी दिखलाया और लोगों को भी बतलाया कि इस पे कैसे हमें और आपको अमल करना है। इसी तरीके से अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर वगैरह के तमाम ज़ाहिरी मामलात हो या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना में इस्तिक़लाल पा जाने और इस्लामी हुकूमत कायम हो जाने के बाद ये तमाम चीज़ें अप्लाई की गई, ये तमाम चीज़ें अल्लाह की जानिब से फ़र्ज की गई। चुनांचे मालूम पड़ रहा है कि 10 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्की जिंदगी में आपने मामलात अंजाम दिए वो तौहीद के मामलात अंजाम दिए, तौहीद की तालीम लोगों को सिखाई। इससे एक बात समझे, एक बात बड़े गौर और फिक्र से समझे। आज हमारे माशरे के अंदर हम क्या समझते हैं कि माशरे के अंदर जब तक हम या किसी किसी शहर या किसी मुल्क में जब तक इस्लामी निफाज नहीं होगा, इस्लामी कवानीन नहीं होंगे, जब तक हम इस्लाम के ऊपर अमल नहीं कर सकते। बाज लोग ये समझते हैं। अलबत्ता अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्की जिंदगी के अंदर जब जिंदगी गुजार रहे हैं तो 10 साल तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल लोगों को सिर्फ और सिर्फ तौहीद ही सिखा गए कि लोगों तौहीद को मजबूत कर लो, तौहीद के ऊपर कायम हो जाओ। अब हम क्या समझते हैं कि तौहीद, हमें तौहीद का सब्जेक्ट बाज मोमिनीन को, बाज ईमान वालों को बड़ा ही, उनको क्या लगता है यार ये क्या तौहीद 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 बयान करते करते, यानी तौहीद से बेजारी है हमारे हमारे माशरे के अंदर, तौहीद से हम बेजार हो जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही नहीं बल्कि तमाम अंबिया को आप देखें, तमाम अंबिया को अगर आप देखें तो आपको मालूम पड़ेगा कि उनके भेजे जाने का मकसद ही यही था कि वो तौहीद को माशरे के अंदर कायम कर दे। अब तौहीद कोई छोटी मोटी चीज नहीं है। तौहीद सिर्फ यही नहीं है कि आप अल्लाह को एक मान लो, एक जान लो, नहीं, बल्कि तौहीद के अंदर अल्लाह की जात, अल्लाह की सिफात, अल्लाह के अस्मा, अल्लाह की रबूबियत, अल्लाह की उलूहियत,
اللہ رب العالمین کی صفات کے سلسلے میں علم سیکھنا اور اس کے مطابق اپنے عقائد کو بنانا، یہ تمام چیزیں توحید کے اندر داخل ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں جو لوگ قبروں پہ جا کے سجدہ کرتے ہیں یا غیر اللہ سے اپنی دعاؤں کو طلب کرتے ہیں، کیا وہ اللہ کو ایک نہیں مان گئے؟ وہ اللہ کو ایک مان گئے۔ مشرکین مکہ بھی، آپ دیکھیں مشرکین مکہ بھی زبانی طور پہ اللہ کو ایک مان گئے، لیکن جب عمل کا موقع آ رہا ہے، جب عقائد کا موقع آ رہا ہے تو ان کے عقائد بگڑے ہوئے، ان کے معاملات بگڑے ہوئے۔ اسی طریقے سے آج مسلمانوں کے درمیان ایسی چیزیں موجود ہے جو ہم سمجھ نہیں پا گئے۔ ہم توحید کرتے تو ہے، ہم توحید کا اعلان کر رہے، زبان سے اس کو مان گئے، اس کو تسلیم کر رہے، لیکن جب عمل اور عقائد کا معاملہ آتا ہے تو معاملات ہمارے کیا ہے؟ بگڑے ہوئے ہیں۔ اللہ کی ذات تو صفات کے سلسلے میں علم نہیں ہے، اللہ کے سلسلے میں جو چاہے ہم اپنی زبان سے نکالتے چلے جاتے ہیں، جو چاہے جیسا چاہے معاملہ انجام دیتے چلے جاتے ہیں۔ ہمیں اس سلسلے میں کوئی کسی قسم کی کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم اللہ کی ذات کے سلسلے میں کچھ کہہ گئے تو ہمیں سوچنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے کتاب اللہ کے اندر اس بات کو متعدد مقامات پہ مختلف انداز سے بیان کیا۔ ایک مقام پہ اللہ نے شیطان کے حربے کو ذکر کیا۔ اللہ رب العالمین نے بیان کیا انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون۔ شیطان کے حربے کے سلسلے میں شیطان کیسی چالیں چلتا ہے، کیسے بندوں کو اللہ کے خلاف ان کی زبانوں کو کھلواتا ہے۔ بندوں کو معلوم نہیں ہے، کیسی چیزیں ہم اپنی زبان سے نکال دیتے، کئی دفعہ ہمیں احساس نہیں ہوتا ہے، جبکہ اللہ کی ذات کے سلسلے میں بہت سوچ سمجھ کے بات کرنا چاہیے۔ دیکھیں آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے جو بات بیان کی، اللہ نے کہا انما یأمرکم بالسوء والفحشاء۔ یہ شیطان جو ہے، شیطان کے سلسلے میں بات کہی جائے گی کہ بے شک یہ تمہیں کیا کرتا ہے، یأمرکم بالسوء، تمہیں گناہ کی طرف بلاتا ہے، گناہ کا حکم دیتا ہے، گناہ کا حکم دیتا ہے، والفحشاء، اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے۔ دیکھیں گناہ اور بے حیائی کی طرف بلانا ہی شیطان کا کام نہیں ہے، آپ کو صرف گناہ میں مبتلا کر دینا یہی شیطان کا کام نہیں ہے، بلکہ شیطان کا اصل مقصد تو یہ ہے کہ آپ توحید سے، آپ کے عقیدے سے آپ ہٹ جائے، اللہ کی ذات کے سلسلے میں آپ ایسے ایسے کلمات اپنی زبان سے نکالے، ایسی ایسی چیزیں اپنی زبان سے یا اپنے عمل سے، اپنے معاملات سے انجام دے جو اللہ کی شایان شان نہیں ہے۔ چنانچہ اللہ نے کہا یأمرکم بالسوء والفحشاء، گناہ اور بے حیائی کا حکم تمہیں دیتا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور اللہ کے سلسلے میں تمہاری زبانوں سے ایسی باتیں نکلواتا ہے یا تمہیں ایسی باتیں کہنے پہ ابھارتا ہے، وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ، کہ تم کہو، تقولوا علی اللہ، اللہ پر، علی اللہ ما لا تعلمون، جس کا تمہیں علم نہیں ہے۔ دیکھیں ایسی باتیں بندہ اللہ کے سلسلے میں نکالتا ہے جس کا اسے علم نہیں ہے، وہ نہیں الحمدللہ الحمدللہ۔ چنانچہ شیطان کا شیطان کے جو مقاصد ہے ان میں سے ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی ذات کے سلسلے میں بندوں کے اعمال کو بگاڑ دیا جائے، چاہے زبانی طور پہ ہو، قلبی طور پہ ہو، دل کے طور پہ ہو، یا جسمانی اعضاء کے طور پہ ہو۔ یہ بہت بڑا حربہ ہے، اور بندہ بعض اوقات ان چیزوں کی وجہ سے کفر کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے۔ آج دیکھیں واٹس ایپ اور اس قسم کی دوسری جو چیزیں ہم استعمال کرتے ہیں، واٹس ایپ ہے، فیس بک ہے، یا اس قسم کی جو بھی چیزیں ہم استعمال کرتے ہیں، کتنی ایسی چیزیں یا اتنی ایسی ویڈیوز یا ایسے پوسٹ آپ نے دیکھے ہوں گے جو اسلام کا، اللہ رب العالمین کی ذات کا، اہل علم کا، علماء کا، جو علم کو جاننے والے، یا اسی طریقے سے اسلام کے بنیادی جو بنیادیں ہیں ان کا، یا ارکان اسلام کا، یا اس قسم کی دوسری چیزوں کا مذاق اڑاتے دکھائی دیتی ہے، چاہے وہ ویڈیو کی شکل میں ہو، چاہے وہ پوسٹ کی شکل میں ہو، چاہے وہ کسی جوک کی شکل میں ہو، اور ہم اہل ایمان ہوتے ہوئے مسلمان اس کو بڑے دھڑلے سے پوسٹ کرتا ہے، یہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، ہم اس کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں۔ ہم یہ نہیں سوچ رہے ہیں کہ ہم اپنے ہاتھوں سے، اپنی زبانوں سے، اپنے اس پوسٹ کے ذریعے اللہ کے یہاں اپنے ایک عمل کو درج کرا لے گئے، اپنے ایک عمل کو لکھوا لے گئے ہیں کہ ہم نے اللہ کے بھیجے ہوئے دین کو کا، اللہ کی بھیجی ہوئی شریعت کا
ہم نے اس انداز سے مذاق اڑا دیا ہے. کتنی ایسی چیزیں آپ کو ملے گی دیکھنے کے لیے جو اس بات کو ظاہر کرتی ہے. بعض لوگ صرف ویڈیوز بنانے کے یہ سوچتے ہیں کہ یہ تو جوک ہے, یہ تو مذاق ہے, لیکن یہ مذاق نہیں, یہ مذاق کے ساتھ آپ ایسا, یعنی اسلام کا آپ ایسا مذاق اڑا گئے کہ گویا کفر کے اندر بعض اوقات انسان مبتلا ہو جاتا ہے, اس کو پتہ نہیں چلتا. اس لیے اللہ نے کہا کہ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, کہ اللہ کی ذات کے سلسلے میں تمہیں ایسی چیزوں پہ ابھارتا ہے کہ تم ایسی چیزیں کہو یا ایسی چیزیں کرو جس کا تمہیں علم نہیں ہے, تمہیں معلوم نہیں ہے. تو ہم سوچے اس سلسلے میں, ہم سوچے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہم اس سلسلے میں غور و فکر کریں کہ ہمارے معاملات کیا ہیں, ہم کیسے کیسی کاموں کو انجام دے گئے. سوشل میڈیا اس لیے نہیں ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے سلسلے میں یا اسلام کے بنیادی امور کے سلسلے میں کچھ بھی اٹھا کے کہیں بھی پہنچاتے چلے جائے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد اللہ کے نبی نے سب سے پہلے مسجد کی تعمیر کرائی. اللہ کے نبی نے مسجد کی بنیادوں کو رکھنے کے بعد اسلامی اصول و ضوابط, اسلامی معاملات کو معاشرے کے اندر عام کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے باقی امور لوگوں کو سکھائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی رہنمائی لوگوں کو کی, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک چیز لوگوں کو بتائی کہ اس کو کیسے عمل کرنا ہے. دیکھیں, ایک مثال دیتے چلتا ہوں میں آپ کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک میٹنگ بلائی ہے صحابہ کی. اور اللہ کے نبی کا مقصد کیا ہے میٹنگ بلانے کا؟ صحابہ کو جمع کیا کہ ہمیں اذان کے لیے لوگوں کو جمع کر, یعنی نماز کے لیے لوگوں کو جمع کرنا ہے, نماز کے لیے لوگوں کو جمع کرنا ہے. عبداللہ بن عمرو بن عبد ربیہ کی مشہور حدیث ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حدیث کے راوی ہے. مشہور حدیث ہے, بخاری مسلم وغیرہ کے اندر حدیث موجود ہے, لمبی حدیث ہے. میں مختصر ایک مثال کے طور پہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں حدیث. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جمع کرنے کے لیے کہ نماز کا جب وقت ہوتا ہے تو لوگوں کو کیسے جمع کیا جائے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک میٹنگ لی, صحابہ کی میٹنگ لی, تاکہ صحابہ سے صلاح مشورہ لیا جائے اور صحابہ سے اس سلسلے میں معلومات حاصل کی جائے یا ان سے پوچھا جائے کہ ہم اس عمل کیسے انجام دے سکتے ہیں. چنانچہ بعض لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی ہم آگ جلاتے ہیں, بعض لوگوں نے کہا اللہ کے نبی ہم بیغل بجاتے ہیں, بعض لوگوں نے کہا کہ ہم گھنٹی بجاتے ہیں, بعض لوگوں نے کہا کہ ہم ایسے ایسے کام کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, یہ تو غیروں کا طریقہ ہے, آگ جلانا مجوسیوں کا طریقہ ہے, اسی طریقے سے گھنٹی بجانا عیسائیوں کا طریقہ ہے, بیغل بجانا بھی غالباً یہودیوں کا یا عیسائیوں کا طریقہ ہے. تو اس قسم کے کاموں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, منع کر دیا. صحابہ میں سے بھی بعض لوگوں نے اس رائے کو قبول نہیں کیا. اب کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہو پایا کہ کیسے لوگوں کو جمع کیا جائے. اسی پہ میٹنگ ختم ہو گئی, وقت زیادہ ہونے کی وجہ سے میٹنگ ختم ہو گئی. اب اگلے دن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی طریقے سے زید بن عبد ربی رضی اللہ, عبداللہ بن زید غالباً یا عبد ربی ابن عبد ربی کو خواب میں دکھایا گیا. اللہ کی جانب سے خواب میں دکھایا گیا کہ اذان کے کلمات سکھائے گئے خواب میں, اور خواب میں پوری ڈیٹیل کے ساتھ کہ لوگوں کو جمع کرنے کے لیے جو تم ایسی ایسی چیزیں سوچ رہے ہو اس کے بجائے یہ بہتر چیز ہے. اب دیکھیں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑے آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اپنے خواب کو بیان کیا. اسی طریقے سے دوسرے صحابی جنہوں نے خواب دیکھا تھا وہ بھی اللہ کے نبی کے پاس آئے, انہوں نے بھی اپنے خواب کو بیان کیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اس خواب کو, شریعت ابھی خواب نہیں بنا تھا, جب رسول اللہ نے اس کی تصدیق کر دی, اللہ کے نبی نے اس کو ایکسپٹ کر لیا اور ان کلمات کو حضرت بلال کو سکھانے کہا کہ حضرت بلال کو بتاؤ کون سے کلمات ہیں. حضرت بلال کھڑے ہوں گے اور یہ اذان دیں گے. چنانچہ حضرت بلال کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤذن متعین کیا, حالانکہ خواب کسی دوسرے صحابی نے دیکھا تھا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا, اس لیے کہ حضرت بلال کی آواز بلند تھی, حضرت بلال کی آواز دور تک جانے والی تھی. چنانچہ یہاں دیکھیں ایک عمل کو انجام دینے کے لیے نماز کی جو ایک بڑی عبادت ہے, اسلام کی بنیادوں میں سے ہے, اس نماز کے لیے جمع کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سسٹم اپلائی کیا. اور وہ سسٹم جب اس میٹنگ میں اس کا کوئی سلوشن نہیں نکل پایا تو اللہ رب العالمین نے خواب میں صحابہ کو دکھایا, صحابہ نے رسول اللہ کے پاس اس کو پیش کیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا کیا, اپلائی کیا. اب دیکھیں معاشرے کے اندر کتنی بہترین سوسائٹی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کی تھی, کہ اللہ کے نبی ہیڈ ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہے, اللہ کے نبی نے ان سے میٹنگ لی, میٹنگ میں کوئی بات طے نہیں ہوئی, اللہ نے خواب میں دکھایا, صحابہ نے خواب میں دیکھ کے ڈائریکٹلی اذان دینا اسٹارٹ نہیں کیا, بلکہ اپنے ہیڈ
اپنے رہبر اپنے ہادی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس چیز کو پیش کیا کہ اللہ کے نبی ہم نے خواب میں یہ دیکھا ہے. اب رسول اللہ نے اس کے اوپر مہر لگائی کہ نہیں یہ چیز بہت اچھی ہے, اس کو اپلائی کیا جائے. چنانچہ اللہ کے نبی نے آرڈر دیا کہ بلال کو یہ اذان کے کلمات سکھاؤ. حضرت بلال کو سکھایا گیا. حضرت بلال نے لوگوں کو اذان دی اور اذان کے ذریعے سے لوگوں کو جمع کرنا اسٹارٹ ہوا, اور آج تک اور قیامت تک یہ عمل انجام دیا جائے گا انشاءاللہ. تو معلوم پڑ رہا ہے کہ یہ سسٹمیٹکلی جو سوسائٹی چل رہی تھی, ایک رہبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ماتحتی میں یہ قوانین, یہ اصول و ضوابط, یہ ربط رسول اللہ نے پیدا کیا اپنی لیڈرشپ سے. آج دیکھیں معاشرے کے اندر کتنے لیڈرز ہیں, جماعت جمعیت اور دوسری چیزوں کے لیڈرز موجود ہیں ہمارے معاشرے کے اندر, لیکن وہ لیڈرشپ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر موجود تھی وہ ہمارے معاشرے کے اندر نہیں ہے. بہت سی ڈبل اسٹینڈرڈ اور اس قسم کی دوسری چیزیں آج ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہیں. ہم کہتے کچھ ہے کرتے کچھ ہے. اسی طریقے سے ہمیں کسی کی صلاح اور کسی کے رائے مشورے سے کوئی تعلق نہیں. ہم اپنی ایک تاناشاہی والے معاملات کو انجام دے گئے. تو ایسی چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے خلاف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی چاہتے تو اپلائی کر دیتے, کہہ دیتے کہ ہاں ایسا کرنا ہے, کوئی صلاح مشورہ نہیں. اللہ کے نبی نے ایسا نہیں کیا, بلکہ ایک میٹنگ لی. اس میٹنگ میں جب معاملہ طے نہیں ہو پایا, اللہ کی جانب سے جو اشارہ دیا گیا اللہ کے نبی نے اس کو قبول کیا. تو معلوم پڑ رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی مشوروں کو اہمیت دے گئے. تو اگر ہم صرف فارمیلٹیز کریں گے, صلاح مشورہ کرنے کا دکھاوا کریں گے, لیکن ہم نے پہلے سے کچھ طے کیا ہوا ہے کہ ہم نے ایک فیصلہ کر چکے ہیں اور ہم اس کو ہی اپلائی کرنا چاہتے ہیں, تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. معاشرے کے اندر وہ جو کمیٹی یا وہ جو اصلاح یا وہ جو سوسائٹی رسول اللہ نے قائم کی تھی وہ قائم نہیں ہو سکتی جب تک صحیح معنوں میں ہمارے درمیان وہ لیڈرشپ نہیں آئے گی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھی, اور وہ سمع و طاعہ نہیں آئے گا جو صحابہ کے اندر موجود تھا. دونوں چیزیں ہونا ضروری ہے. جہاں لیڈرشپ ہونا ضروری ہے وہی لیڈر کے نیچے والے لوگوں کو اس کی سننا اور اس کی اطاعت کرنا بھی ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو بیلنس کے ساتھ لے کے چلا ہے, اور دونوں ہی معاشرے کے اندر بہت اہم ہے, بہت اہم کردار دونوں چیزوں کا ہے. اگر دونوں میں سے کوئی بھی ایک بھی انبیلنس ہوگی تو معاشرے کے اندر وہ اسلامی کلچر یا اسلامی سوسائٹی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ قائم نہیں ہوگی. اب دیکھیں یہ صرف ایک چیز کی مثال نہیں ہے, ایسی کئی چیزوں کی مثال ہمیں ملتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کے سلسلے میں, نے ابھی آپ کو بتایا کہ زکوٰۃ کے سلسلے میں اہل علم کے اقوال مختلف ہیں. اگرچہ ہم اس کو مان بھی لیں کہ زکوٰۃ مکہ کے اندر فرض ہوئی ہے, لیکن اس کو مکمل طور پہ اس کے اصول و ضوابط قوانین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں آ کے لوگوں کو بتائے سکھلائے. تو یہاں دیکھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا گئے کہ زکوٰۃ کون سی چیز پہ کتنی زکوٰۃ دینی ہے, کون سی چیز پہ کتنی زکوٰۃ دینی ہے. سونا ہے 7.5 تولہ سونا ہے یا 52.5 تولہ چاندی ہے تو آپ کو زکوٰۃ دینی ہے, یا اتنا مال ہے تو آپ کو زکوٰۃ دینی ہے, اس پہ 1 سال گزر چکا ہے تو آپ کو زکوٰۃ دینی ہے. اسی طریقے سے کتنی زکوٰۃ دینی ہے, 2.5% آپ کو نکالنا ہے. یہ پورا سسٹم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے اصول و ضوابط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر گئے. یہی نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکوٰۃ لینے کے لیے کسی کو بھیج گئے تو کہہ گئے بہت اچھا مال مت اٹھا لینا, زکوٰۃ میں سے بہت اچھی چیزوں کو مت اٹھا لینا کہ زکوٰۃ دینے والا پریشان ہو جائے. اسی طریقے سے ایک دم ردی مال بھی مت اٹھا لینا کہ بیت المال میں بالکل ردی مال آ جائے, ایسا بھی نہ ہو, بلکہ دونوں کے درمیانی مال, یعنی بہت اچھا بھی نہ ہو بہت بیکار بھی نہ ہو, ایک متوسط درجے کا مال ہو. تو دیکھیں یہ عدل و انصاف, تاکہ زکوٰۃ دینے والا بھی وہ نہ سوچے کہ نہیں یار یہ تو بہت اچھے مال اٹھا کے لے کے چلے جاتے ہیں ہمارے پاس سے, نہیں ایسا نہ ہو, بلکہ اس کے دل میں بھی یہ بات ہو کہ انہوں نے عدل و انصاف کیا ہے. تو یہ جو چیز ہے نا یہ ہمارے معاشرے کے اندر سے کیا ہے, ختم ہو گئی ہے. ہمارے معاشرے کے اندر سے یہ جو امانت داری والا معاملہ ہے جو رسول اللہ نے سکھایا تھا وہ معاشرے کے اندر سے ختم ہو چکا ہے کہیں نہ کہیں. یعنی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہمارے معاشرے کے اندر نہیں ہے, ہماری تنظیموں کے اندر نہیں ہے, جس کی وجہ سے بہت سے معاملات کیا ہے بگڑتے چلے جا گئے. تو ایک جو سسٹم تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, وہ سسٹم اگر آج ہم اس کو اپلائی کریں گے تو یقیناً انشاءاللہ معاملات صحیح ہوتے چلے جائیں گے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کے نظام کو لوگوں کو سکھلایا, اس کی عملی اس کی ڈیفینیشن, عملی تعریف عمل میں لا کر رسول اللہ نے بتایا, اور اسی چیز کو صحابہ نے اپلائی کیا.
उसी चीज को सहाबा ने अप्लाई किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में जब ज़कात के मुनकिरीन खड़े हुए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत उमर, हजरत अब्दुल्ला बिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या कहा कि अगर ये अल्लाह के नबी के ज़माने में ज़कात देते थे, कोई जानवर देते थे, उसके साथ उसकी रस्सी देते थे, अगर वो रस्सी नहीं देंगे तो भी मैं उनसे कताल करूंगा। तो मालूम पड़ रहा है कि ये वो बुनियादें थी जो रसूलुल्लाह ने मदीना में आकर लोगों को सिखलाई, लोगों को इसकी तालीम दी। 10 साल तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सिखाया। आप इस बात का जायजा ले, आज हमारे माशरे के अंदर सबसे बड़ा बहतान ये है, सबसे बड़ी कमी ये है कि इन तमाम चीजों के उसूल जवाबित हमें नहीं मालूम। इन तमाम चीजों के उसूल जवाबित हमें नहीं मालूम। जो हमारे जिम्मेदारान हैं, जो बड़े बड़े लोग हैं हमारे माशरे के अंदर, जिनके पीछे एक बड़ा एक बड़ी सोसाइटी या एक बड़ी जमात चलती है, उन लोगों को दीन की बुनियादों के उसूल ज़वाबित नहीं मालूम है। उनको इल्म उनके पास किताब सुन्नत का सही इल्म नहीं है। इसी तरीके से दीन के जो उसूल ज़वाबित रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाए थे, उनसे वो वाकिफ नहीं है। अकाइद के मामलात, अकाइद सिर्फ ज़बानी तौर पे जो बयानात पे हमने सुन लिए, उसके लिए एक इल्म सीखना या उसके कोर्सेज को हमने हासिल करना, ऐसी कोई जुस्तजू मौजूद नहीं है। या इसी तरीके से ज़कात का क्या निज़ाम होना चाहिए, माल को कहाँ से लेना चाहिए, कहाँ खर्च करना चाहिए, या क्या जवाबित उसके होने चाहिए, ये तमाम चीज़ों से माशरे के ऐसे लोग जिनके पीछे एक एक जिनके पीछे लोगों की एक बड़ी कतार मौजूद है, उनको खुद नहीं मालूम है वो लोगों को क्या कहाँ किस तरफ ले जाएंगे। तो आप सोचे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले सहाबा को सिखलाया। हजरत अबू बकर सिद्दीक हो, हजरत उमर बिन खत्ताब हो, हजरत उस्मान गनी या हजरत अली बिन अबी तालिब हो, यानी खुलफाए राशिदीन हो, या दूसरे सहाबा हो, इन्होंने रसूलुल्लाह से सीखा पहले, और सीखने के बाद खुद अमल किया और माशरे के अंदर अप्लाई किया। हम ना सीख रहे हैं, ना अमल है, ना माशरे के अंदर अप्लाई करने का जज्बा है। तो आप अंदाजा लगाए, जब जब एक ओहदे पे बैठे हुए शख्स को ही इल्म नहीं होगा तो वो दूसरों को कहाँ उसके लिए अप्लाई करा सकेगा, कहाँ उसके लिए जुस्तजू कर पाएगा। तो इसलिए सबसे बुनियादी चीज वो तालीम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को अमली तौर पे इन 10 सालों के अंदर, इन मदनी जिंदगी के अंदर अल्लाह के नबी ने पूरे मसाइल और पूरे तमाम चीजें, चाहे वो इबादत के ताल्लुक से हो या मालो दौलत के ताल्लुक से हो या दूसरी चीजों के, हज के मसाइल हो, रोजे के मसाइल हो, ज़कात के मसाइल हो, इबादत के मसाइल हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मदनी जिंदगी के अंदर इसका इल्म कूट कूट के सहाबा के अंदर भर दिया। तो मालूम पड़ रहा है कि ये वही इल्म था जो बाद में दुनिया जहां तक सहाबा ने पहुंचाया। हजरत उमर बिन खत्ताब के ज़माने में 3 तिहाई दुनिया के ऊपर हजरत उमर बिन खत्ताब की खिलाफत थी। हजरत उमर की खिलाफत में, उनकी खिलाफत के इलाकों में सूरज गुरूब नहीं होता था। यानी मतलब ये है कि यहाँ सूरज गुरूब होता था, जहाँ निकलता था वहां भी उनकी खिलाफत होती थी। तो ये कैफियत थी हजरत उमर बिन खत्ताब की। वजह क्या थी कि वो तालीम, वो इल्म जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने सीखा था, उसको खुद भी अप्लाई किया, लोगों को सिखाया भी और उसके मुताबिक अमल किया, उसके मुताबिक सोसाइटी चलाई, उसके मुताबिक अपनी खिलाफत के मामलात को अंजाम दिया। तो इसी वजह से वो कामयाब होते चले गए। जब अल्लाह ने कह दिया कि तुम्हारे लिए कामयाबी किस में है, तुम्हारे अमाल कबूल कब होगे, जब तुम अल्लाह उसके रसूल की इताअत को अंजाम दोगे। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का इल्म नहीं होगा तो इताअत भी नहीं कर सकेंगे, इताअत का इल्म नहीं होगा तो इताअत भी नहीं कर सकेंगे। इसीलिए अगर हम देखें, बुनियादी तौर पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहली वही जो पहली वही नाजिल की जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो पहली वही नाजिल की गई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ कह के नाजिल की गई कि ए नबी पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने आपको पैदा किया है। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, उस रब के नाम से पढ़िए जिसने आपको क्या किया है, पैदा किया है। तो मालूम पड़ रहा है कि पहली वही ही तालीम की है, पहली वही ही तालीम का हुक्म दे गई। और तालीम के बगैर न ज़कात का निज़ाम समझ सकते हैं, न नमाज के उसूल व ज़वाबित समझ सकते हैं, न रोज़े के हुकूक जान सकते हैं, न हज हज सही तरीके से अंजाम दे सकते हैं। अलगस कोई इबादत हो, उसको सीखे बगैर, उसके इल्म को हासिल किए बगैर बंदा उसको सही तौर पे अप्लाई नहीं कर सकता। तो मालूम पड़ रहा है कि
उसको सीखना हमारे लिए क्या है, कंपलसरी है। और ये सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ ये यानी जिम्मेदारान के लिए नहीं, बल्कि हर हर एक अपने अपने मातहत का जिम्मेदार है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही बुखारी की हदीस है, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयती, तुम में से हर एक चरवाहा है और उससे उसकी रियाया के सिलसिले में सवाल किया जाएगा। यानी हर एक के मातहत कुछ ना कुछ लोग मौजूद है। एक बड़ा इंसान अपने घर में वो जिम्मेदार है, उसके मातहत उसके घर वाले हैं, तो उससे उसके सिलसिले में सवाल किया जाएगा। और अल्लाह के नबी ने ये उस हदीस के अंदर, लंबी हदीस है, अल्लाह के नबी ने ये भी बयान किया कि जब घर वाला बड़ा शख्स जो जिम्मेदार है वो मौजूद नहीं, तो उसकी बीवी जो उस घर में बड़ी है वो जिम्मेदार है अपने बच्चों की, उसके उसके घर की, वो उससे उसके सिलसिले में सवाल किया जाएगा। चुनांचे हर एक से उसकी जिम्मेदारियों के सिलसिले में सवाल किया जाएगा। तो इंसान को चाहिए कि इन बातों को वो समझे, इनको यूं ही हंसी मजाक में या यूं ही लहू लहब की बातें ना समझे, बल्कि इन बातों को संजीदगी के साथ ले और अपने माशरे को एक इल्मी माशरा बनाए, अपने माशरे को एक वाकईतन ऐसा माशरा बनाए जो सही इल्म की समझ रखने वाला हो। और सही इल्म की समझ का मतलब ये है कि फहमे सहाबा की समझ, सहाबा की समझ, जिस जिस तरीके से सहाबा ने दीन को समझा, इल्म को समझा, किताब सुन्नत को समझा, वैसी समझ हम भी पैदा करें। और ये समझ कहाँ से आएगी? ये समझ आएगी अहले इल्म से, उलमा से इल्म हासिल करने से, अहले इल्म से सीखने से, ना कि यहाँ वहाँ यूट्यूब और गूगल से और यहाँ वहाँ से हम सीखेंगे तो माशरे के अंदर क्या होगा, बिगाड़ पैदा होगा। ऐसे कई इंजीनियर्स और कई ऐसे लोग मौजूद है माशरे के अंदर जो दीन की शक्लों को जिन्होंने बिगाड़ दिया है, लोग उनके फॉलोवर्स बने हुए हैं, और लोगों के अकाइद, लोगों के मसाइल, सहाबा के सिलसिले में लोगों के मनहज बिगड़ चुके हैं। तो इंसान को चाहिए कि वो सोच समझ के इल्म हासिल करे, किससे हासिल करना है वो भी सीखे, कहाँ से हासिल करना है उसको भी समझे। तो इन बातों को जो आपके सामने रखी गई, ये इस सवाल के ज़िमन में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकिया कवानीन का हुक्म कहाँ दिया, तो हमें मदीना में दिया, और 10 साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी पे लगाए, इसी की मेहनत 10 साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। बात समझ में आई आप लोगों को? जी, बात समझ में आई आप लोगों को? टाइम खत्म हो गया है असल में। इंशाल्लाह कोई सवाल है किसी का? अगर कोई सवाल हो तो आप लोग अनम्यूट होकर पूछ लिया कीजिए, असल में टाइम बचता नहीं। बहरहाल चलिए, अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। आपके इल्म और अमल में, हम सब के इल्म और अमल में अल्लाह ताला खैर व बरकत अता फरमाए, माल और दौलत में खैर व बरकत अता फरमाए, दुनिया में आखिरत में कामयाबी अता फरमाए, और जन्नतुल फिरदौस में हम सबको जगह अता फरमाए, जहन्नम की आग से हम सबको महफूज फरमाए, अज़ाब कब्र से हम सबको महफूज फरमाए, आमीन। इख्तिताम मजलिस की दुआ पढ़िए, सुब्हानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।